بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بکوٹ میں رات کا دفتر دوبارہ بحال ہو گیا، جس پہ میں صوبائی وزیر ریونیو نذیر ابائی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ڈائریکٹر ملک اجاز صاحب کا اور ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج میرے ساتھ فیلڈ اسسٹنٹ عدنان صاحب بھی موجود ہیں جو یہاں پہ آئے، اور آج ہم نے جو بکوٹ کا دفتر ہے اس کو وی سی کے دفتر کے ساتھ اس کی بنیاد رکھی، جو اگر کسی اور جگہ بھی ہم دیکھیں گے اس سے بہتر کوئی جگہ ملی عوام کے لیے سہولت ہوئی تو وہاں پہ بھی شفٹ کر دیں گے۔ تو سب سے پہلے خوشی کی بات یہ ہے کہ جو کافی عرصے سے بکوٹ میں زراعت نہیں ہو رہی تھی، تو اس کے لیے ہمیں جو ٹیم بھیجی انہوں نے، عدنان صاحب یہاں پہ آئے، آج انہوں نے یہاں پہ میٹنگ بھی کی، عوام علاقہ کے ساتھ ملے بھی، اور انہوں نے بتایا کہ جو لوگ زراعت کی طرف آنا چاہتے ہیں، جو لوگ اس میں دلچسپی رکھتے ہیں، تو اس کے ساتھ میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ میرا کوئی ڈیوٹی ٹائم ہے یا نہیں ہے، میں ہر ٹائم اس کے لیے حاضر ہوں۔ تو بہت اچھی میٹنگ رہی آج ہماری، جس میں انہوں نے باقی جو ہماری گاجر بوٹی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے بھی جتنے بھی کسان ہیں ان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ تو میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں اور ان سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ دوبارہ اپنی زراعت شروع کریں، تاکہ ہمارے آنے والے جو نسلیں ہیں وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور ہماری دوبارہ زراعت بحال ہو سکے۔ جی، میں عدنان یوسف، فیلڈ اسسٹنٹ یونین کونسل نمبل اور یونین کونسل بیرو کورٹ میں جس کے ساتھ امتحان دے رہا ہوں۔ ابھی جو ہے میرا فریش آرڈر جو ہے یونین کونسل بکوٹ میں ہوا ہے اور آفس کا افتتاح بھی ہوا ہے آج، تو انشاءاللہ العزیز جو ہے نا یونین کونسل بکوٹ میں جو بھی فارمر جس کا بھی جو بھی مسئلہ ہوا تو انشاءاللہ ہم آفے حال کریں گے، اور اس کے لیے ہمیں جتنی بھی کوشش ہوئی جو بھی جو معاملات ہیں انشاءاللہ ہم فارمر کو یہاں پہ حل کریں گے۔ آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ بکوٹ جو ایک سرکل بکوٹ کا مرکزی گاؤں ہے، یہاں پہ زراعت کے حوالے سے ایک تاریخی گاؤں تھا، یہاں کی زراعت ایک تاریخی اہمیت رکھتی تھی، اس کا ریوائیول ہو رہا ہے۔ بکوٹ میں فیلڈ آفس محکمہ زراعت کی طرف سے جو دوبارہ بحال کیا گیا ہے، اس پہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں صوبائی وزیر نذیر احمد نواز صاحب کا، اور ڈائریکٹر ایگریکلچر ایبٹ آباد ملک اجاز صاحب کا، اور ڈپٹی ڈائریکٹر ظہیر قریشی صاحب، اور ان کی پوری ٹیم جتنی بھی تھی، ان کے یہاں پہ فیلڈ اسسٹنٹ عدنان صاحب ہیں، خالد صاحب ہیں، اور جتنی بھی ٹیم ہے بکوٹ میں یہ آئے، انہوں نے وزٹ کیا ہے، ان کی بڑی اچھی آج کامیاب میٹنگ ہمارے امام مسجد اور عمائدین علاقہ کے ساتھ بھی رہی ہے، چیئرمین ولیج کونسل کے ساتھ بھی رہی ہے، اور دوبارہ سے بکوٹ کے اندر جو ہے زراعت کا ایک اثر نو اس ٹیم نے جو جائزہ لیا ہے، تو اس حوالے سے علیہ نے بکوٹ بلکہ یونین کونسل بکوٹ کے جتنے بھی ملکہ گاؤں ہیں پیخو نکر سے لے کے کھنکلان تک اور اس پورے ریجن کے لیے خوشخبری ہے کہ بکوٹ کا آفس جو ہے وہ بحال کر دیا گیا ہے، اور یہاں پہ ایگریکلچر کے حوالے سے جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں وہ لوگوں کو سہولیات دیں گے۔ اس کے حوالے سے سردار عدنان صاحب بتا رہے تھے کہ یہ اپنی خدمات جو ہیں نہ صرف ایک محکمانہ طور پر بلکہ اسے ایک عبادت سمجھ کر یہ یہاں پہ اپنی خدمات سر انجام دیں گے۔ تو علیہ نے علاقہ کے لیے خوشخبری ہے کہ بکوٹ کے اندر دوبارہ سے ایگریکلچر کا ریوائیول ہو رہا ہے۔ اسی طرح گزارش ہی پیاس باقی چیزاں، یعنی کہ کیونکہ بیج بھی پہلے ہاں یعنی کہ ایسا رکھی گئی نہیں سے ہاں، باقی چیزیں زمین ہی وقت پر کا کرنے سے ہاں، لیکن دو چیزاں سارے وقت گزری ہیں، ایک برلے یعنی کہ اصل یہ نقصان دہ نے یہ بندر نقصان دہ، مرلے بھی پروٹیکشن اس کری کہ سر کوئی نہ کچھ لے آ رہی کوئی سر کوئی کر سا، لیکن بندرا نہیں سارے دن نہیں ہوا کہ نہیں ہو چکے مندر کی اوپر ہونی چاہیے، کوئی یعنی کہ پھلدار بوٹا آیا اسی توڑنے چڑھنے میں، کوئی سبزی اسی توڑنے چڑھنے میں، کوئی یعنی کہ اور کوئی چیز ہی اسی کو چیپا چیز ہے ضائع کر چکی ہے۔ اس میں
ہر دس دن بعد اس نے دوائی چینج کرنی سا اس روی نے لائیے دس دن بعد دبئی صاف کری دوبارہ موڑی سطر بوٹا ٹنگی سکنا ہر دس دن بعد یہ عمل تقریباً دوائی اتنے چند قطرے لانے دس بارہ لائی یہ روی نے موڑی لائی ہٹنی سطر جتنی یہ ٹھول سائی مسئلہ اسی سنبھال لیجیے ساری زمین کام ہوتے ہیں اصل کے کسی زمیندار کا کام کر سکتا دیکھو انسان ہے ہمیں کچھ بھی آپ پر لاکھ کام بند کر دو کروڑ کام سے بند کر سو آپ کو ایک ٹائم ایسا ہوتا ہے مطلب پرانے لوگ مطلب ماڑا آخر ماڑا لانا چاہیے گند ختم کرنے جگہ دیکھی دوائی مارسا مکمل اپنی حالت بھی